का अपना चेहरे को शतरल मस्जिदिल हराम, मस्जिद हराम की तरफ। यहाँ पे आप देखिए कि अगर आपको थोड़ा सा भी अंदाज़ा होगा ग्रामर का, तो यहाँ पे सिंगल एक का सीगा इस्तेमाल हुआ है कि जहाँ भी आप निकले, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कह रहे हैं तो वजह का, तो अपना चेहरा जो है वो मस्जिद हराम की तरफ फेर लें। और अब ये जो सेकंड हुक्म है, ये देखिए वह हैथुमा कुंतुम, अब ये देखो कुंतुम ये आ गया, फिर सब के लिए इकट्ठा हुक्म हो गया कि जहाँ कहीं भी हो तुम, फवल्लू तो तुम सब मोड़ लो वजूहकुम अपना चेहरा, शतरहू इसकी तरफ, ली अल्लाह ताकि यकूना हो, लिन नासी लोगों पर, लोगों के पास, अलैकुम तुम पर, हुज्जतुन हुज्जत, अल्ला मगर, अल्लज़ीना वो लोग जो, ज़ालमो जिन्होंने जुल्म किया, मिनहुम उनमें से, फला तख्शौहुम बस ना डरो उनसे। अब हम यहाँ तक पहले करते हैं इंशाल्लाह। अब ये तीसरी दफ़ा जो हुक्म हुआ है, ये फिर देखिए वही बात है कि जहाँ कहीं भी तुम हो तो अपना चेहरा जो है वो मस्जिद हराम की तरफ कर लें। अब यहाँ पे एक चीज़ आप गौर करें कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने खाना काबा का लफ्ज़ नहीं बोला, क्योंकि काबा का लफ्ज़ बोलते ना तो क्योंकि इतनी सी जगह है तो वहाँ पे से तो फिर बहुत मुश्किल हो जाती कि एग्जैक्टली उस डायरेक्शन पे करना। मस्जिदिल हराम वो पूरी डायरेक्शन जो पूरा है, अगर आप यूँ नमाज़ पढ़ें तो थोड़े से इधर भी हो जाते हैं, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कितनी वुसअत दे दी है। अब इसमें यह है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब नफ़ल एंड सुन्नत नमाज़ पढ़ते थे, ये गौर से सुनने की बात है कि जब वो नफल नमाज पढ़ते थे या वो वितर पढ़ते थे तो फिर वो अपनी सवारी पे जहाँ भी उसका मुंह होता था वो उस तरफ पढ़ लेते थे। बाज़ हदीस में ये भी है कि अपनी सवारी से पहले रोक के पहले काबा मस्जिद हराम की तरफ करते थे, किबला की तरफ, एंड फिर उसके बाद वो सवारी जहाँ भी जाती थी वो उस तरह से मुड़ जाते थे। लेकिन फ़र्स्ट नमाज में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमेशा सवारी से उतरे, किबला रुख हुए और फिर वो नमाज़ पढ़ी है। जैसे आजकल हम लोग के पास यही होता है ना कि जब हम गाड़ी में जा रहे होते हैं तो हम क्या नमाज़ पढ़ सकते हैं कि नहीं पढ़ सकते। फ़र्ज़ नमाज में किबला रुख होना शर्त है, ठीक है। लेकिन अगर आप फॉर एग्ज़ाम्पल आप सफ़र कर रहे हैं, आप जहाज़ में बैठे हुए हैं, वो जहाज़ आपके इख्तियार में नहीं है, वो सवारी आपके इख्तियार में नहीं है ना, तो फिर जहाँ भी उसका रुख होगा आप उसकी तरफ मुँह करके आप नमाज़ पढ़ लेंगे। फॉर एग्ज़ाम्पल अब गाड़ी जब हम चला रहे हैं वो तो हमारे इख्तियार में है ना, हम गाड़ी रोक सकते हैं, तो फिर हमें किबला रुख होकर नमाज़ पढ़ने का हुक्म है। लेकिन आप अगर सुन्नत नफल या आप वितर पढ़ते हैं तो वो आप किसी भी डायरेक्शन में जब पे गाड़ी चल रही है आप उस तरह से वो अदा कर सकते हैं इंशाल्लाह। तो आगे इसके बाद अल्लाह सुब्हानहू तआला कह रहे हैं कि वजूहकुम शतर ली अल्लाह, इसलिए कि यकूना हो लिन नासी, इसलिए कि ना हो लोगों के लिए, अलैकुम तुम पर, हुज्जतुन कोई हुज्जत, इल्लल्लज़ीना ज़ालमू मगर वो लोग जो जालिम हैं। देखिए अल्लाह सुब्हानहू तआला कह रहे हैं जो जालिम लोग हैं ना, जो तुम्हें अब बातें कर रहे हैं, जो तुम्हें तंग कर रहे हैं, तकलीफ़ दे रहे हैं, या वो कोई भी हुज्जतें बयान कर रहे हैं, तुम उनकी परवाह ना करो, तुम अपना जो तुम्हें हुक्म मिला है तुम वो करते रहो। फ़ला तख्शौहुम वख्शौनी, ये इतना खूबसूरत लफ्ज़ है, इसको अंडरलाइन कर लें कि ना डरो, तख्शौहुम उनसे, बख्शौनी बस मुझे से डरो। और वो क्यों डरो मुझसे, और उसका इनाम अल्लाह सुब्हानहू तआला क्या देंगे, वाली उतिम्मा ताकि मैं पूरा कर दूँ, नेमती अपनी नेमत, अलैकुम तुम पर, वला अल्लकुम ताकि तुम तहतदून हदायत पा जाओ। हमने क्या मांगी थी दुआ, याद है आपको, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम। देखिए अल्लाह सुब्हानहू तआला ये उसका जवाब दे रहे हैं यहाँ पे कि अल्लाह सुब्हानहू तआला कह रहे हैं सिर्फ मुझसे डरो। देखो अगर तुमने किबला चेंज किया है, अब वो तुम्हें बातें कर रहे हैं, तुम्हें ताने दे रहे हैं, तुम उनसे ना डरो, तुम मुझी से डरो ताकि मैं नेमतें वो पूरी कर दूँ। हमारा डर देखिए, एक डर तो एक ही लफ्ज़ है ना, एक इंसान से डर है, एक अल्लाह सुब्हानहू तआला से डर है। इंसान का डर इंसान के अंदर क्या पैदा करता है, खौफ पैदा कर देता है, एक डिप्रेशन पैदा करता है। हम खौफ के मारे करते हैं ना, किसी के डर के मारे करते हैं, देखिए मेरे हस्बैंड को ये पसंद नहीं है इसलिए मैं ये नहीं करूँगी। हम अल्लाह सुब्हानहू तआला की नाफरमानियाँ इतनी आराम से इसलिए कर देते हैं कि हमें खौफ होता है, हमें डर होता है कि वो नाराज़ ना हो जाए। देखिए मैं मेहंदियों पे इसलिए ये सारा कुछ कर रही हूँ ताकि मेरे फैमिली को ये पसंद नहीं है कि मैं ऐसे ना करूँ तो मुझे करना पड़ेगा। डरते हैं ना, हम बच्चों से डरते हैं, हम अपने खामन से डरते हैं, हम तो हर एक से। और मज़े की बात है कि उन्हीं पे डरते हैं जिस पे हमारा दिल भी चाहता है, और बहाना भी हो जाता है ना कि मैं इस वजह से ये कर रही हूँ क्योंकि उनको ये पसंद है।
یا اللہ سبحانہ تعالیٰ دیکھیں انہوں نے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں پیدا کیا، وہ بڑے اچھے سے جانتا ہے ہمیں، وہ اندر سے جانتے ہیں کہ انسان تو کیا چیز ہے، کب آ کے ہم اتنا بڑے بڑے بہانے لگا کے دوسرے کا کر دیتے ہیں. لیکن چلے اگر ہم بہانے نہ بھی لگائیں تو پھر بھی اجازت نہیں ہے ڈرنے کی. اللہ سبحانہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں وَخْشَوْنِی، بس مجھے سے ڈرو، کیونکہ جب ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ سے ڈریں گے نا تو پھر عنایات ہوں گی ہم پہ. اللہ سے ڈرنے سے یہ ہوگا کہ دیکھو اگر ہم یہ ڈریں گے کہ اگر ہم نے کسی کے بارے میں چغلی لگائی تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ناراض ہو جائیں گے، تو ڈر کے مارے ہم وہ نہیں کریں گے. پھر اگر ہم کوئی بھی فار ایگزامپل ہم کوئی ایسی بات کرتے ہیں جس سے ہمیں یہ ڈر ہوگا کہ کسی کا دل توڑنے کی بات ہے، کسی کی ہیلپ نہ کرنے کی بات ہے، کسی کو تانا دینے کی بات ہے، کوئی بھی بات آپ لے لیں، جب ہم وہ نہیں کریں گے، ہم اللہ سے ڈر کے نہیں کریں گے نا، تو اس میں تو خیر ہی خیر آ جائے گی. دونوں ہی چیز ڈر کے ہیں، لیکن دیکھیں کتنا فرق ہے. آج اگر آپ ایک لائن بنا لیں اور دونوں ڈر لکھ کے، ایک انسان سے ڈر اور اللہ سے ڈر، آپ اگر یہ دونوں چیزیں لکھ کے کریں گے تو آپ کو احساس ہوگا کہ کتنی خوبصورت بات اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہی ہے کہ وہ ایک سجدہ جسے تو گراز سمجھتا ہے 1000 سجدوں سے دیتا ہے تجھ کو نجات. تو اللہ کرے کہ ہم صرف اللہ سے ڈرنے والے ہو جائیں، اور وہ بھی اس لیے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پھر کہا کہ وہ اپنی نعمتیں تم پر پوری کر دے گا. اللہ اکبر، تاکہ تم ہدایت پا جاؤ. کما، اب ہم کریں آیت نمبر 151. کما، جس طرح ارسلنا، بھیجا ہم نے، فیکم، تم میں، رسولن. اب دیکھیں یہ وہی آیت ہے، آپ کو یاد ہے جو ہم نے پہلے اس بارے میں پڑھا تھا کہ ابراہیم علیہ السلام جب خانہ کعبہ کی تعمیر کر رہے تھے اپنے بیٹے کے ساتھ مل کے، اسحاق علیہ السلام کے ساتھ نہیں، اپنے بیٹے اسماعیل علیہ السلام کے ساتھ. دیکھیں میں اتنی ہسٹری پڑھ کے دونوں مکس ہو جاتے ہیں. کبھی نام تو اسماعیل علیہ السلام کے ساتھ دعا کر رہے تھے نا، وَبَس فِيهِمْ رَسُولًا، بالکل وہی آیت یہاں پہ واپس آتی ہے. اب یہ دعا کی قبولیت کا مقام ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کما، جس طرح ارسلنا، بھیجا ہم نے، فیکم، تم میں، رسولا، ایک رسول، منکم، تم میں سے، یتلو، وہ تلاوت کرتا ہے، علیکم، تم پر، آیاتنا، ہماری آیات کو، وَيُزَكِّيكُمْ، اور وہ پاک کرتا ہے تمہیں، وَيُزَكِّيكُمْ، اور وہ پاک کرتا ہے تمہیں، وَيُعَلِّمُكُمْ، اور وہ تعلیم دیتا ہے تمہیں، الکتابہ، کتاب کی، والحکمت، اور حکمت کی، وَيُعَلِّمُكُمْ، اور وہ سکھاتا ہے تمہیں، مَا لَمْ تَكُونُوا تَعْلَمُونَ، جو تم نہیں جانتے تھے. یہ دیکھیے اتنی خوبصورت آیت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کا مقصد یہاں پہ بیان ہو رہا ہے اور قرآن کا مقصد ہو رہا ہے. دیکھیے وہ کیا کہتے تھے کہ وہ کیا کریں گے، تلاوت کریں گے. سب سے پہلے تو تلاوت اسی طرح سے ہے نا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ وحی کرتے تھے تو وہ صحابہ کو بتاتے تھے، ان کو وہ حکم سکھا رہے تھے. اور اس کے بعد آیات نا وَيُزَكِّيهِمْ، وَيُزَكِّيهِمْ، اتنا خوبصورت لفظ ہے کیونکہ جو قرآن پڑھنے والے ہیں نا ان کا تزکیہ ہونا شروع ہو جاتا ہے. اب آپ دیکھیں کہ ہم نے وہ پڑھا تھا صبغات اللہ سبحانہ تعالیٰ کا رنگ چڑھا لو. اس میں نے آپ کو یہ کہا تھا کہ اللہ کا رنگ چڑھانا تو آسان ہے، پھر بھی ہم کہتے ہیں کہ چلو ہم نے یہ بھی کر لیا. ہمارے سے غلطی کیا ہوتی ہے کہ ہم پہلے رنگ نہیں اتارتے، کیونکہ یہ وہ رنگ نہیں ہے جو قدرتی رنگ ہے، یہ وہ رنگ ہے جس کو ہم نے چڑھانا ہے. اسی لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے صبغہ کا لفظ استعمال کیا ہے. اور یہااں پہ جو یہ لفظ ہے وَيُزَكِّيهِمْ، کہ وہ پاک کرتا ہے. ایک ایک گناہ، ایک ایک جو اندر خوف ہوتے ہیں لوگوں کے، ایک ایک اللہ تعالیٰ کی نافرمانیاں وہ پاک کرتا جاتا ہے، ایک ایک چیز ہٹاتا جاتا ہے راستے سے اور انسان کو پاک صاف کر دیتا ہے. آئیے لیتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک، انشاءاللہ کہیں مت جائیے گا. آپ دیکھ رہے ہیں قرآن میری زندگی. ہم کر رہے تھے آیت نمبر 151 الحمدللہ، اور بات کر رہے تھے وَيُزَكِّيكُمْ کے بارے میں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ یہ قرآن کس طرح سے تمہیں پاک کرتا ہے، کس طرح سے صبغات اللہ چڑھ جاتا ہے، کس طرح سے ایک ایک چیز ہمارے اندر سے پاک نکل جاتی ہے اور ہمارا دل بالکل پاک ہو جاتا ہے. وَيُعَلِّمُكُمْ، اور وہ تعلیم دیتا ہے تمہیں، الکتابہ، کتاب کی، قرآن پاک کی تعلیم دیتا ہے، والحکمت، اور حکمت کی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ سارا کچھ، یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ بتا رہے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا چیزیں کی تھی، اور یہ قرآن جو ہے جو اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے نازل ہوا تھا وہ انسان کو کیا کیا چیزیں دیتا ہے کہ وہ الحکمت. حکمت کیا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے. دیکھیے آج نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے درمیان میں نہیں ہے، ہمیں ان کا عمل، ان کی کیا کرتے تھے، کیسے تھے، یہ سارا کچھ ہمیں جو سمجھ آتی ہے وہ ہمیں سنت سے سمجھ آتی ہے.
اسی لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ آگے کہتے ہیں وَيُعَلِّمُكُمْ، اور وہ تعلیم دیتا ہے، وہ سکھاتا ہے، وہ سکھاتا ہے ما جو لم نہیں تکونو تھے تم سب تعلمون جانتے.